سورة يوسف كاسيت نمبر 2. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ یوسف میں جو سورۃ مکیہ ہے اور 111 آیات پر مشتمل ہے، ہجرت سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اللہ نے اس میں سیدنا یوسف علیہ السلام کا قصہ مبارکہ بڑی تفصیل کے ساتھ من اول ہی الی آخر ہی بیان فرمایا ہے. جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ واحد قصہ مبارک ہے جو صرف ایک جگہ ذکر کیا گیا اور جس کو اللہ نے پوری تفصیل کے ساتھ ذکر فرمایا. بعض علماء کرام نے اس کی وجوہات میں کئی وجوہات لکھی ہیں. سب سے بڑی وجہ انہوں نے یہ لکھی ہے کہ اس قصے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات کو اور سیدنا یوسف علیہ السلام کے حالات کو بڑی مشابہ کہ جیسے یوسف علیہ السلام کی سب سے پہلی دشمنی جو ہے بھائیوں نے کی ہے، جو آپ کے اللہ کی بھائی تھے، تو میرے محبوب کے دشمن بھی سب سے پہلے جو ہے وہ قریش ہیں، اقارب ہیں، ارحام ہیں، رشتہ دار ہیں. تو اس بنا سے بھی اس قصہ مبارک کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی مشابہت تامہ تھی، تو اللہ نے بڑی تفصیل سے اس ذات کو ذکر فرمایا. اور جیسے میں نے کل کے درس میں عرض کیا تھا کہ اس قصہ مبارک کی ابتدا بھی خواب پہ ہے اور انتہا بھی خواب پہ ہے، اور اسی ضمن میں خواب کے بارے میں میں نے کچھ باتیں عرض کی تھی، تو جن کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے انبیاء کا خواب تو وحی ہوتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو یہ طاقت ہی نہیں دی کہ وہ اللہ کے عباد صالحین پہ تسلط حاصل کر سکے. تو انبیاء کا مرتبہ تو بہت بلند ہے، اللہ نے فرما دیا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، اور انبیاء کا تو صالحین میں سب سے اونچا درجہ ہے، اور انتہا بھی خواب پہ ہوئی ہے کہ جب سیدنا یوسف علیہ السلام کے والد تشریف لے آئے. تو تمام باتوں کے ضمن میں جو بات سیدنا یوسف علیہ السلام نے عرض کی کہ یا میرے ابا یہ ہذا تعویل رؤیا، یہ میرے اس خواب کی تعبیر ہے. اب ایک مسئلہ یہ سمجھیں کہ خواب جو ہیں
یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جو ہم نے دیکھا ہے اس کی تعبیر فوراً مل جائے. کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ جیسے سیدنا یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا اور تعبیر تقریباً جو ہے وہ 50-80 سال کے بعد ملی ہے. تو یہ بات ضروری نہیں ہوتی کہ آدمی جو خواب دیکھے اس کی تعبیر جو ہے وہ فوراً مل جائے. نہیں, کبھی مؤخر ہو جاتی ہے, کبھی معجل ہو جاتی, کبھی عین ایسے ہوتا ہے کہ آدمی نے خواب دیکھا اور سامنے تعبیر آ گئی. اب اسی طرح دوسری بات یاد رکھیں کہ جتنے صالحین لوگ خواب دیکھتے ہیں, یعنی جو عابد ہیں, صالح ہیں, زاہد ہیں, نماز کے پابند ہیں, حلال کھاتے ہیں, رزق حلال ہے, صدق مقال ہے, ظاہر پاک ہے, باطن پاک ہے, وہ جب خواب دیکھتے ہیں تو وہ تقریباً خواب سچے ہوتے ہیں. لیکن کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی فاسق فاجر بھی خواب دیکھے تو سچا ہو جاتا ہے. جیسے آپ کسی سے سورت یوسف علیہ السلام میں پڑھیں گے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ قید میں تھے ان ساتھیوں نے آ کے خواب بتلایا, حضرت نے تعبیر دی, بالکل وہی ہوا جو ان نے دیکھا تھا. حالانکہ خواب دیکھنے والے کوئی اچھے لوگ نہیں تھے. اسی طرح اسی سورت یوسف علیہ السلام میں آپ پڑھیں گے کہ عزیز مصر نے جو خواب دیکھا تھا اور جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو گیا, جس خواب کی تعبیر کیا ہے اور جس کی وجہ سے سیدنا یوسف علیہ السلام رہا ہوئے, تو وہ خواب دیکھنے والا بھی کافر تھا. لیکن خواب سچا ہوا جو اس نے دیکھا تھا. تو کبھی کبھی علماء فرماتے ہیں کہ یہ بھی ہوتا ہے کہ خواب دیکھنے والا چاہے کافر ہے لیکن خواب سچا ہو جاتا ہے. کبھی کبھی خواب دیکھنے والا فاسق و فاجر ہوتا ہے اور خواب سچا ہو جاتا ہے. اور کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ جو خواب دیکھا جائے اس کی تعبیر فوراً نظر آ جاتی ہے, کہ جیسے میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے ملنے سے پہلے حبب الیہ الخلاء, حضور کے دل میں اللہ نے ایسی بات ڈال دی تھی کہ حضور کو علیحدگی پسند. یعنی آپ جلوت سے گھبراتے تھے اور خلوت میں آپ کو آرام ملتا تھا. اسی لیے بعض اولیاء اللہ جو ہیں, عباد اللہ الصالحین جو ہیں, وہ بھی جلوت کو اور مجالس کو اور لوگوں کو پسند نہیں کرتے, وہ علیحدگی کو پسند کرتے. لیکن علیحدگی کا معنی رہبانیت نہیں. یاد رکھیں, رہبانیت تو یہود و نصارہ میں ہے, اسلام میں رہبانیت کا کوئی تعلق نہیں. یہود و نصارہ میں رہبانیت تھی کہ بھئی شادی نہیں کرنی, اکیلا رہنا ہے, اچھا نہیں کھانا ہے, اچھا کپڑا نہیں پہنا ہے اور غاروں میں زندگی گزار دینی ہے. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. جیسے آج کل بھی ہندو میں بڑے ہوتے ہیں جوگی شوگی, جو بڑے گیان دھیان اپنے کرتے ہیں اور کئی سال تک غاروں میں پڑے رہتے ہیں. ان میں بھی بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں, ریاضت کرنے والے, محنت کرنے والے. تو اس لیے کبھی کبھی خواب مبارک حضور کے ایسے ہوتے تھے کہ جو آپ نے دیکھا کفلک صبح ہے. صحابہ کہتے ہیں جیسے صبح کا سورج نکلتا ہے نا, ایسے حضور کا خواب سامنے آ جاتا. اسی طرح میرے محبوب نے, سرکار دو عالم نے, رحمت دو عالم نے, صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد سے پہلے خواب دیکھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا کہ حضور کی ایک تلوار تھی جس کا نام ذوالفقار تھا. حضور نے خواب میں دیکھا کہ وہ میری تلوار ٹوٹ گئی ہے.
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا کہ گائیں کئی گائیں ہیں جو ذبح ہو رہی ہے، تو بے عین ہی وہی خواب سامنے آ گیا کہ جنگ احد میں شکست ہو گئی اور سب سے بڑے بڑے صحابہ اجلہ جن میں سید الشہداء سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے، اور اسی طرح پھر تعبیر خواب جو ہے یاد رکھیں، تعبیر رویا جو ہے یہ بھی ایک علم ہے، ہر آدمی نہیں جانتا، یہ مستقل ایک علم ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی اور حیات مبارکہ میں جب کوئی خواب دیکھتا تو حضور پاک خود تعبیر دیتے تھے. اور کبھی کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رفیق خاص اور اپنے صدیق خاص سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو اشارہ فرما دے کہ ابو بکر تم تعبیر بیان کرو، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی تعبیر خواب میں بہت بڑی ملکہ حاصل تھا. اسی لیے یہ بات بھی آثار و روایات میں موجود ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے خواب دیکھا کہ میرے گھر میں ایک چاند اترا ہے اور آ کے غائب ہو گیا، پھر دوسرا اترا میرے گھر میں غائب ہو گیا، پھر تیسرا چاند اترا ہے وہ بھی میرے حجرے میں غائب ہو گیا. تو سیدہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہا نے سیدہ ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں اپنا یہ خواب پیش کیا کہ ابا جان میں نے یہ خواب دیکھا ہے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ اداس بھی ہو گئے، خاموش بھی ہو گئے، فرمایا جب وقت آئے گا تو میں تعبیر بتلا دوں گا. اب جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اور میرے آقا اسی حجرہ مبارک میں آپ کی قبر مبارک بنی اور اسی میں دفن مبارک ہوا، تو حضرت صدیق آئے اور آنسو بہاتے ہوئے اپنی بیٹی سے فرمایا کہ عائشہ حاضر اول قبر من اقبارک، وہ جو تم نے خواب دیکھا تھا نا آج پہلا چاند تو تیرے حجرے میں دفن ہو گیا. اسی طرح پھر اللہ کی شان ہے کہ اللہ نے سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اسی حجرہ مبارک میں جگہ نصیب کی، اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اسی حجرہ مبارک میں جگہ نصیب ہوئی، تو سیدہ عائشہ کا جو خواب تھا وہ مکمل ہو. اور اسی طرح بے عین ہی اللہ کے قرآن میں وہ خواب موجود ہے جو سرکار دو عالم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تھا اور اپنے صحابہ کو فرمایا تھا کہ لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون، کہ انشاءاللہ ہم مسجد الحرام میں جائیں گے، احرام باندھا ہوا، عمرہ کریں گے، طواف کریں گے، صفا دوڑیں گے، بالوں پہ استرا پھروائیں گے یا بال کٹائیں گے، اور بڑے مطمئن امن سے، کوئی خوف اور ڈر بھی نہیں ہوگا. یہ بھی حضور کا خواب مبارک تھا. صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب پورا ہوا، کفار قریش سے صلح ہوئی، حضور تشریف لے آئے، 3 دن کے لیے اللہ کا کعبہ کھول دیا گیا اور حضور نے بڑے آرام سے اپنا خواب مکمل ہو. اسی طرح بھی عین ہی یاد رکھیں کہ علماء نے فرمایا ہے کہ خواب دیکھنا اور اس کی تعبیر دینا جو ہے، جیسے خواب کے احوال جو ہیں وہ بھی بندے سے تعلق رکھتے ہیں کہ خواب دیکھنے والا کون ہے،
وہ اس کے احوال کو بھی سامنے رکھنا پڑتا ہے کہ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہو کہتا ہے جی مجھے حضور پاک کی زیارت ہوتی ہے سب باتیں جھوٹ بولتا ہے جب وہ فرائض کا پابند نہیں اللہ کے فرض ادا نہیں کرتا اسی طرح جو جتنے اہل بدعت ہیں اہل احوا ہیں جنہوں نے سنت کو چھوڑ دیا ہے اور بدعتیں ایجاد کر کے انہیں کو دین بنا دیا ہے اگر وہ بھی ایسی بات کرتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں جب حضور کی سنت کی دشمنی کر رہے ہیں تو حضور پاک کی زیارت کیسے نصیب ہو ایسے لوگوں کو تو حضور قیامت میں اپنے قریب بھی نہیں آنے دیں گے بنائیں گے سوکن لہم سوکن لہم اور اسی طرح دعا عبدل جو ہے اس کی تعبیر دینے میں بھی خواب کو بڑا دخل ہوتا ہے کہ کبھی جب تعبیر ہوتی ہے تو بالکل بے عین ہی واقع ہو جاتی ہے بعد کے لوگوں میں حضرت محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ جو گزرے ہیں ان کو بھی تعبیر رویا سے بہت بڑی مناسبت تھی اور ان کی کتابیں بھی تعبیر رویا کے بارے میں چھپی ہوئی موجود ہیں لیکن اگر آپ حضرات میں سے کسی کو شوق ہو تو وہ کتابیں علماء سے پڑھیں خود اپنے عقل سے حل کریں گے تو پھر معاملے اچھے نہیں ہوں گے اب دیکھا نہیں آپ نے ماشاء اللہ آپ کو بھی تجربہ ہے جب آپ مینا میں آتے ہیں کنکریاں مار کے تو ہر آدمی نے حل کرانی ہوتی ہے دیکھا نہیں نئے نئے حجام کھڑے ہوتے ہیں ماشاء اللہ سیفٹیاں لے کے اسے لے کے حاجیوں کے سر پہ سیکھ رہے ہوتے ہیں پورا حرم کا نقشہ بنا دیتے ہیں سر پہ ان شاء اللہ ہر آدمی کا ایک کام ہے کل فنن رجال ڈاکٹر کا اپنا کام ہے کمپاؤنڈر کا اپنا کام ہے ڈسپنسر کا اپنا کام ہے سرجری کا اپنا کام ہے فارماسسٹ کا اپنا کام ہے اب یہ ہے کہ یہ تو نہیں ہے کہ ایک آدمی اگر دوائیں بیچنا جانتا ہے تو اس کو ڈاکٹر بھی بنا لو پھر انجام جو ہونا ہے سو ہوگا تو حضرت محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ کو بھی خواب کی تعبیر سے بڑی مناسبت تھی ایک آدمی آیا حضرت کی خدمت میں اس نے کہا کہ حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں جیسے چار پائی پہ سویا ہوا ہوں اس کے نیچے ایک بہت بڑا تھال ہے لگن ہے اور انگاروں سے بھرا ہوا ہے اور انگارے دہک رہے ہیں آپ نے فرمایا بڑا اچھا خواب ہے ابھی تمہیں بہت دولت ملے گی چلا گیا کچھ عرصے کے بعد ایک اور آدمی آیا اس نے اسی طرح خواب دیکھا حضرت میں نے بھی خواب دیکھا ہے کہ میری چارپائی کے نیچے ایک بہت بڑا لگن ہے اور انگاروں سے بھرا ہوا ہے اور انگارے دہک رہے ہیں آپ نے فرمایا اللہ معاف کرے معلوم ہوتا ہے تمہارے گھر کو آگ لگے گی وہ تو دونوں چلے گئے لیکن شاگرد جو تھے انہوں نے کہا حضرت عجیب بات ہے ایک آدمی نے یہی خواب دیکھا تو آپ نے کہا پیسے ملیں گے اس سے آپ کو راضی تھے اس سے جو ناراضگی تھی فرمایا تمہارے گھر کو آگ لگ جائے گی خواب دونوں کا ایک ہے انہوں نے فرمایا خواب تو ایک ہے لیکن موسم ایک نہیں اس نے جو خواب دیکھا تھا تو سردی کی موسم تھی تو سردی کی موسم سے آگ جلا کے آدمی فائدہ اٹھاتا ہے اور اس نے جو خواب دیکھا تو گرمی کی موسم تھی ہے کہ پہلے آگ برس رہی ہے کہ اور آگ دیکھ رہا ہے تو صاف بات ہے کہ آگ لگے گی تو اب تعبیر دینے والے کا بھی ایک علم ہوتا ہے جو اس بات کو سمجھتا اسی طرح حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بھی کتابوں میں لکھا ہے ایک آدمی نے حضرت نانوتوی کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ نواب صدیق حسن خان رحمت اللہ علیہ یہ نواب بھی تھے بڑے عالم بھی تھے اور اہل حدیث جماعت سے تعلق رکھتے تھے بڑی کتابیں لکھی ہیں اور بڑے عالم تھے بڑے محقق تھے ماشاء اللہ اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے اور بڑے علماء کے ساتھ تعلق بھی تھا جو کہ خود جو عالم تھے تو عالم ہوگا تو جوہری ہوگا تو کسی جوہر کو پہچانے گا
کہا کہ حضرت میں نے خواب دیکھا ہے کہ نواب صدیق حسن خان جو ہے وہ تو آگے کھڑے ہیں نماز میں اور محمد رسول اللہ پیچھے کھڑے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت میں سمجھ نہیں سکا کہ آخر نواب صدیق حسن خان بڑے بڑے عالم ہیں لیکن امتی ہیں. تو حضرت نمودی رحمت اللہ نے فرمایا کہ میرے بھائی کہتے ہیں لوگ بڑے خفیف اور لطیف آدمی تھے اللہ ان کی قبروں پہ رحمتیں فرمائے. کہنا کہ میرے بھائی آپ نے خواب دیکھا ہے؟ ہم نے کہا صحیح بات کہہ رہے ہو. اس نے کہا حضرت مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے اور پھر میں خود اہل حدیث جماعت سے تعلق رکھتا ہوں اور نواب صاحب جو اہل حدیث کے بہت بڑے علماء میں ہیں. تو فرمایا پھر معلوم یہ ہوتا ہے کہ نواب صاحب فوت ہو گئے. وہ بیچارہ حیران پریشان کی جی کے سنے میں نے یہ تو نہیں دیکھا کہ نواب صاحب فوت ہو گئے. میں نے یہ دیکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے کھڑے ہیں اور نواب صاحب جو ہیں وہ مصلے پہ کھڑے ہیں. تو حضرت نے فرمایا میرے بھائی بات یہ ہے کہ حضور تو امام الانبیاء ہیں, حضور کے ہوتے ہوئے تو کوئی نبی بھی آگے نہیں کھڑا ہو سکتا, تو نواب صدیق حسن خان کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ ہاں جنازہ آگے ہو سکتا ہے, یہ تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ مر جائے اور جنازہ پھر حضور کے بھی آگے رکھا جائے گا. اس لیے اندازہ ہے کہ نواب ابھی وہ باتیں کر رہے تھے کہ اتنا آگے کہ نواب صاحب فوت ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ تعبیر رویا جو ہے یہ بھی ایک علم ہے اور انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم میں سیدنا یوسف علیہ السلام کو بھی اللہ نے یہ علم عطا فرمایا. یعنی اللہ نے یوسف علیہ السلام کو جہاں جمال سے نوازا ہے, یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کمال علم سے نوازا ہے, وہاں اللہ نے ان کو تعبیر رویا سے بھی نوازا ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ خواب جو ہیں بلا وجہ لوگوں کو نہ بتایا کریں, خواب اگر ذکر کریں تو کسی اہل علم پہ ذکر کریں. جس کو تعبیر رویا کے ساتھ مناسبت ہو اس کو ذکر کریں, اور اگر کوئی خواب ڈر والا دیکھا ہے کوئی ڈرونا خواب ہے دیکھتے ہیں لوگ حساب پا گیا مرید صاحب ڈس رہا ہے اور بلا کھا رہی ہے, تو یہ شیطانی تصویر شیطان ہوتی ہے, بائیں طرف تھوک دیں اور تین دفعہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھ لیں اور اس کے بعد اس خواب کا کسی کو ذکر نہ کریں. بالکل بھول جائیں کہ میں نے دیکھا تھا, کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اب ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں الف لام را تِلْكَ آيَاتُ الْكِتَابِ الْمُبِينِ إِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ أَحْسَنَ الْقَصَصِ بِمَا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں پہلے جو حروف مقطعات ہیں الف لام را, جیسے کہ آپ نے الحمدللہ کئی صورتوں میں پڑھا ہے لیکن چونکہ کچھ سننے والے میرے بھائی زیادہ کچھ جدید لوگ بھی آ جاتے ہیں اس لیے باتیں دہرانی پڑتی ہیں کہ اس کے اندر راج اقوال جمہور علماء کے نزدیک یہ ہے
کہ یہ حروف مقطعات قرآن میں جتنے ہیں یہ اللہ اور اللہ کے نبی کے درمیان میں ایک سر ہے جس کو اللہ نے کھولنے کا حکم ہی نہیں دیا. اور یہ بھی جمہور مفسرین رحمہم اللہ علیہم اجمعین کا فیصلہ ہے کہ ابہموہ کما ابہمہ اللہ، کہ جن چیزوں کو اللہ نے قرآن میں ہی ابہام میں رکھا ہے تو اسی طرح رہنے دو، اس کو کھولنے کی ضرورت نہیں. چونکہ اللہ کا کلام ہے اور اللہ کا کلام بغیر حکمت کے نہیں ہوتا ہے، تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی ان کو ابہام میں اور اجمال میں رکھا ہے تو علماء فرماتے ہیں ابہموہ کما ابہمہ اللہ، تم بھی اس کو اسی حال میں رہنے دو، اسی میں اللہ کی حکمت ہے. دو بہت سارے علماء متاخرین نے کلام شعراء سے اور پرانے دور کے جاہلیت کے ادباء کے کلام سے کچھ الفاظ اکٹھے کر کے کچھ معنی بیان کیے ہیں. ان کا مقصد بھی اللہ جانے، حقیقت یہ ہے انشاءاللہ کہ علماء کے حق میں آدمی اچھا گمان رکھے. ان کا مقصد بھی یہ تھا کہ آج کل دشمن ہمارے اتنا زیادہ ہو گئے ہیں کہ وہ اعتراض کرتے ہیں کہ جی ایسے حروف جن کا مقصد ہی کوئی نہ ہو تو پھر اللہ نے بیان کیوں کیے. کیونکہ دشمن تو دشمن ہے نا، اعداء اسلام جو ہیں وہ یہودیوں میں ہیں یا نصارہ میں ہیں یا ہنود میں ہیں یا شیوعیین میں ہیں یا ویسے دنیا کا بے دین آزاد طبقہ ہے، وہ تو خاموش نہیں بیٹھا ہے نا، وہ تو دشمن ہے ہمارا، ایک ایک بات میں اس نے تو نظریں گاڑی ہوئی. ایک ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم مسلمان ہیں، قرآن ایک ہے، نبی ایک ہے، اللہ ایک ہے، خدا کا کعبہ مرکز توجہ ایک ہے، اور ہم فروعی مسائل میں روزانہ لوگوں کو لڑا رہے ہیں اور اپنی صلاحیتیں جو ہیں وہ ساری اسی میں ضائع کر رہے ہیں. تو اس میں آپ ٹھنڈے دل سے دیکھ لیں، اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہیں بغیر کسی تعصب کے، اللہ ہمیں تعصب سے، بغض سے، انعاد سے محفوظ رکھے. ایمان سے کہیں، ایک آدمی اگر دور سے آمین کہہ دیتا ہے اور ایک آدمی آہستہ کہہ دیتا ہے تو کیا حرج ہے؟ کیا آج تک 1400 سال میں کسی نے کہا کہ نماز نہیں ہوگی؟ اب اسی پہ جو ہم دماغ لڑائیں اور زور لگائیں اور پیسہ اور کتابیں اور مناظرے اور دولت اور سر پھٹپل اور لڑائیاں اور فساد، انجام کیا ہوگا؟ مجھے یہ بتائیں. جو دشمن نے ہمارے خلاف تو ایسا محاذ کھول رکھا ہے کہ اقتصادیات میں اور جدید معلومات میں، جدید ایجادات میں، وہ تو ایسے ہم پہ چھا رہا ہے اور ہم ان مسائل میں ہمیں الجھا دیا ہے کہ ہماری ساری صلاحیتیں، سارا دماغ، سارے دلائل، ساری قوت، ساری دولت، سارا پیسہ اسی پہ لگ رہا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یعنی آج اگر کوئی آدمی سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو نہیں مانتا تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ یا جو نہیں مانتے وہ حضرت ابو بکر سے خلافت چھین لیں؟ یعنی ایک واقعہ ہے، اس کو بیتے ہوئے صدیاں بیت گئی ہیں. چلو اہل سنت قائل ہیں، روافض قائل نہیں ہیں، لیکن اب آپ کیا کریں گے؟ حل کیا ہے آپ کے پاس؟ آپ خلافت لے لیں گے، دوبارہ دے دیں گے ہر کسی کو؟ وہ حضرت پیر محمد علی شاہ صاحب ہوتے تھے، بہت بڑے واحد تھے، عالم تھے، مجاہد قسم کے آدمی تھے. اچھا ان کا اپنا سارا خاندان بھی شیعہ تھا، اتفاق کی بات. بہت بڑے عالم تھے، پرانے علماء میں سے تھے، مدرس، عالم، مناظر، مجاہد، بڑے مجاہد آدمی تھا، بڑا عقیدے کا پکا، ایسے پہاڑ کی طرح عقیدے رکھنے والا آدمی، اور بہادر ایسے تھے ماشاءاللہ کہ کہیں کوئی
یہ ہمارے علاقوں میں ہوتا ہے نا کبڈیوں کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور اونٹوں کو لڑانے پہ میلے ہوتے ہیں اور اسے جا اس کے وہاں وہاں پہنچ جاتے ہیں بغیر بلائے خود پہنچ جاتے ہیں لکڑی ہاتھ میں الحمدللہ احمد تقریر کرو. اب لوگ کہتے ہیں حضرت یہ پاگل لوگ ہیں میلہ دیکھنے آئے ہیں تماشا کوئی مار دے گا کہتے کوئی مار دے گا اللہ کے دین کے لیے مار دے گا نا مار دے اتنے لوگ کٹھے کرنا میرے بس میں اللہ نے کٹھے کیے ہیں تقریر سناؤں گا. اب جناب جب قرآن پڑھتے تقریر کرتے تو آخر لوگوں میں کچھ نہ کچھ حیا تو ہے بھی سید بھی ہے عالم بھی ہے وہ قرآن پڑھ رہے ہیں ہم کتے لڑائیں تو کچھ شرم سے بھاگ جاتے وہ کتے ہٹا لیتے کوئی بیٹھ جاتے کوئی ایسے بھاگ جاتے لیکن ان کا میلا حضرت اڑا دیتے بالکل پرواہ بالکل ڈبتے بالکل اکیلے بھی ہوں تب بھی نہیں ڈرتے تھے اللہ کا بندہ اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے. ہمارے ساتھ بہت مہربانی کرتے کبھی مجھے بلاتے تو کہتے جی ایک ہفتے کی تقریب تاریخ مجھے دینی ہے آپ نے پھر تو میں بلاؤں گا. ورنہ انہوں نے کہا حضرت اب یہ تو بڑا مسئلہ ہے کہ پورا ایک ہفتہ جو ہے انہوں نے کہا نہیں ہے آپ مولوی لوگ ایک تاریخ دیتے ہیں پر نہ آئے ہم ذلیل ہوتے ہیں ہماری شرمندگی اس طرح وہ پھر پڑھتے ہیں کہ بھائی آج یہاں تقریب ہے کل وہاں ہے کل وہاں پورا ہفتہ پھر حضرت ساتھ رکھتے ہیں. تو بہرحال کہنے کا مقصد ایک دفعہ تقریب جو فرما رہے تھے تو جوش میں آ گئے کہنے لگے یار روز روز جھگڑتے ہو تو وہ بکر کی خلافت کا کلی کل ملنی تھی خلیفہ نکالو کس کو بناتے ہو کہنے کہ اصل میں آدھے رسول ہوں سید ہوں نبی پاک کی اولاد میں سے ہوں. نہ یار جھگڑا روز کا ختم لیکن وہ بندہ تو لو جس کو میں دوں. ایک ہوتا تھا کتب اس کا نام تھا پتہ نہیں کتب الدین یا ایسے کوئی نام تھا وہ بیچارہ خواجہ تھا خوجے جو کہلاتا ہے سب خواجہ لفظ ہے نا تو وہ بیچارا کوئی بھنگ شنگ کے نشے میں بیٹھا تھا پتہ نہیں کیا تھا اس کو جو دماغ میں پڑی گئی حضرت خراب بنے رہے وہ خراب رہے گا جی مجھے بنا دیں اس بیچارے کو کیا پتا وہ تو اپنے نشے میں کہیں بیٹھا تھا نا شاہ صاحب کی بات جو دماغ میں پڑی گیا ہم خراب بنے لے لو بندہ لاؤ وہ کہا اس نے کہا کو مٹھائی مل رہی ہے کوئی انعام مل رہا ہے وہ خراب شاہ صاحب نے فرمایا بے فاور کریے تو پھر خود لے جائیں گے سیدوں کو تو پھر بھی نہ ملی رہا جھگڑا تو پھر وہی رہ گیا قریش کا تو پھر بھی نہ ملی یہ تو کھوجا اس کا جو میں دیکھ ہوں تو تمہارا معاملہ تو پھر رہ گیا. تو میرے کہنے کا مقصد یہ تھا حضرت کہ دشمن نے ہمیں ایسا الجھا دیا ہے کہ بجائے ہم ایسے کام کرنے کے جس سے دشمن کو ہم جواب دے سکیں آپس میں لڑ رہے ہیں. اچھا آپ دیکھیں نا جی کافروں نے کتاب لکھی وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کہتے ہیں اللہ نے حضور کو انسانوں اور جنوں کے لیے نبی بنا کے بھیجا ہے ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں جی جنوں کے لیے بھیجنے کا فائدہ جو قوموں میں نظر بھی آتی ملتی نہیں. آپ بتائیں جی آپ جواب دیں اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس. کہتے ہیں جی جنوں کے لیے جو بھیجا گیا جن ہے کہاں اور ان کے پاس بھیجنے کا فائدہ جو قوم صرف وہ کہتے ہیں آپ کی کتابوں میں بھی آتا ہے کہ تین چار دفعہ جن حضور کو ملے ہیں تو انسان تو ساری زندگی ملے اور جن چار دفعہ ملے صرف. اب اتر ہماری سوچ ہی نہیں ہم دیش پہ لگے ہوئے ہیں کہ ایک دوسرے کو کافر کیسے بنائیں ایک دوسرے پہ اعتراض کیسے کریں. ہمارا دماغ اسی میں چل رہا ہے اللہ معاف کرے ہم دشمن کے جواب دینے کے لیے تیار. ابھی ایک نئی کتاب آئی ہے 5000 صفحے کی ہے جس پہ قرآن کے خلاف اعتراضات ہیں. کوئی ہے جواب لکھے کتاب ہی نہیں پڑھی تو جواب مٹی لکھو گے ضرورت ہی نہیں. ہم تو اسی اس کو ڈالیں گے چھوڑیں گے کافروں کے بعد چھوڑو ہم نے مسلمانوں کو لڑانا ہے. میں نے کافروں کو مسلمان کرنے کے لیے ہم محنت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہاں مسلمانوں میں ضرور محنت کریں گے لڑائیں گے کہ تم کیسے نماز پڑھتے ہو سکا تم کیسے پڑھتے ہو سکا تم کیسے پڑھتے ہو اللہ
زیادہ شکر کرو جس طرح پڑھ رہا ہے کہو الحمدللہ، اللہ نے اس کو نصیب تو کیا مسجد میں آ گیا ہے، کوئی غلطی ہے تو آہستہ آہستہ اللہ اس کی ہدایت کر دے گا، دور ہو جائے گی، محبت سے پیار سے مسائل تھوڑے تھوڑے روز سمجھاتے رہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کا ذریعہ بنا دے۔ یہ تو نہیں نا کہ اپنی ساری دماغ اور صلاحیتیں اسی میں لگا دو کہ آپس میں یہ مقابلہ کرتے کرتے مر جائیں۔ تو اس لیے بعض علماء نے جواب دیے ہیں کہ بھئی الف سے مراد اللہ ہے اور لام سے مراد جبریل ہے اور را سے مراد جو ہے قرآن ہے، اور اسی طرح جیسے آگے ہا میم ہے اور سورت نون ہے، وہ کہتے ہیں ان کو ملاؤ تو اللہ کا نام الرحمن بن جائے گا، کہ اس میں الف لام را ہے، آگے ایک جگہ ہا میم ہے، ایک جگہ صرف نون ہے، اکٹھا کرو تو کیا بنے گا الرحمن۔ تو بعض علماء نے اس قسم کے جواب دیے ہیں دشمنوں کو چپ کرانے کے لیے، ورنہ یہ جواب کوئی قرآن و حدیث کے مطابق نہیں ہے۔ جو اہل حق ہیں، جو دین کو سمجھنے والے لوگ ہیں، ایمان والے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں وہ ٹھیک ہے جو اللہ کے رسول نے بیان کر دیا، آپ اللہ جس بات کو آپ نے بیان نہیں فرمایا ہم کیوں ملا وجہ تحقیق میں پر۔ کئی مقامات ہیں جہاں اللہ نے وضاحت نہیں کی، فرما دیا ہے اسی سورت یوسف میں آپ پڑھیں گے امرات العزیز، کیا نام تھا پتہ نہیں، یہ تو لوگوں نے خود ڈھونڈے ہیں نا، کتابیں لکھ دی ہیں، یوسف و زلیخا، معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی رشتے دار تھی ان کی۔ اللہ کے بندے تمہیں کیسے پتا چلا زلیخا کہ تمہارے چاچے کی بیٹی تھی؟ وہ ہمارے ایک بزرگ تھے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت کرے، مولانا قیم الدین صاحب، بہت واحد آدمی تھا، بہت بڑے واحد تھے، ساری زندگی توحید کے لیے اس شخص نے مار کھائی، مظفر گڑھ علی پور کے علاقے کے تھے، ابھی ان کے لڑکے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی اللہ کا شکر ہے عالم ہیں، باپ کے مشن کو چلا رہے ہیں، سنبھال رہے ہیں، تو وہ بہت ہی اپنا، تو ایک دن تقریب فرما رہے تھے تو کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ آپ عالم آدمی ہیں بزرگ آدمی، یہ تو بتائیں کہ ہیر جو ہے اس کا کیا شان تھا؟ تو حضرت نے فرمایا بھی ایک تو میں رانجھا نہیں ہوں، میں قائم ہوتی ہوں، اور جن کی لڑکی نکل گئی تھی نا ان سے جا کے پوچھو گے کیا شان تھا، تمہاری بیٹی تو نکلی نہیں۔ تو اس لیے حضرت یہ ہے کہ کتابیں چھاپ دی ہیں باقاعدہ، یوسف زلیخا، یوسف زلیخا، خدا کے بندے جب قرآن نام نہیں لیتا ہے تو ہمیں کیا پتا کیا نام ہے؟ کسی نے صاحب کا کتابوں میں اس کا نام راہیل بھی لکھا ہے، کسی نے زلیخا بھی لکھا ہے، صاحب کا روایات ہیں، ان لوگوں کی روایات ہیں اسرائیلی جنہوں نے اللہ کی کتاب تورات بدل ڈالی ہے، تو یہاں سچ بولیں گے؟ قرآن نے ایک موٹی بات کی ہے، امرات العزیز، عزیز کی بھی بس کون تھی، جو بھی تھی اللہ جانے۔ اور بعض مولوی ہمارے تو یوں پہنچے ہوئے ہیں باقاعدہ، وہ بعد میں شادی بھی کرواتے ہیں بھی زلیخا سے، معلوم ہوتا ہے نکاح خان یہی تھے، پتہ نہیں ان کو کوئی شوق ہو گیا ہے جھوٹ بولنے کا۔ اصل کیا ہے کہ نئی نئی باتیں سناؤ نا، لوگ سنتے کہتے ہیں سبحان اللہ، یہ مولوی جو ہے نا جی ماشاء اللہ پہنچا ہوا، یہ گل اج تک کسی مولوی نے نہیں کی، اے مولوی بڑا علم والا پہنچ گیا جہنم میں سیدھا۔ کیوں؟ جو جھوٹھی باتیں کرے گا جہنم ہی ہے نا، قرآن پہ جو جھوٹ بولو، اللہ کے بندے قرآن ایک بات نہیں بتاتا ہمیں کہاں سے لے آئے ہم، حضور پاک نے نہیں بتائی ہم کہاں سے لے آئے، اللہ نے قرآن میں فرما دی وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، ہم نے ام موسیٰ کی طرف، موسیٰ کی اما کی طرف وحی کی، اللہ نے نام نہیں لیا کہ موسیٰ علیہ السلام کی اما کا نام کیا، اللہ ہوا۔ مولویوں نے جناب اس کو ایسا چیستا بنایا، انہوں نے کہا جو بندہ موسیٰ علیہ السلام کی اما کا نام ڈھونڈ لے نا
اور وہ نام لکھ کے تعویذ بنا کے جیب میں رکھے بس پیسے ہی پیسے ملتے ہیں. اب جناب لگے ہوتے ہیں طالبوں کا دماغ خراب ہے, موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا نام ڈھونڈ رہے ہیں. یعنی موسیٰ علیہ السلام کے نام میں برکت نہیں ہے, ان کے نام سے پیسے نہیں ملتے, شاید ڈنڈا ہے نا ان کے ہاتھ میں, اما کے نام سے پیسے ملتے ہیں. آگے اگلے جاہل ہیں کیسے خوش ہو کے ڈھونڈتے ہیں. خدا کے بندو عقل کرو, جو قرآن بیان کرے آمنا و صدقنا, جس پر قرآن پاک نے خاموشی اختیار کی ہے اسی میں اللہ کی حکمت. دیکھو نا اللہ نے کتنی بتا دیا سارے قرآن میں, دیکھو کہ قیامت کی نام پر سورت ہے باقاعدہ سورت القیامہ, اور ہر جگہ قیامہ الساعہ الحاقہ القاریہ اور سارا قرآن بھرا ہوا ہے قیامت کے واقعے. لیکن قیامت کب ہوگی کوئی نہیں جان. اگر ہمیں بتلا دیا جائے کہ آپ نے کب مر رہا ہے, کل مر رہا ہے, مہینے کے بعد مر رہا ہے, تو بندے کے لیے تو زندگی نہ عذاب ہو گئی. یہی نہ بتلانے میں جو ہم خوش ہیں, جی رہے ہیں, پتا نہیں بھاگ رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, دکان پہ جا رہے ہیں, تجارت کر رہے ہیں, درس دے رہے ہیں, پتا نہیں کہ دو سیکنڈ کے بعد سانس نکل جائے گی. تو اس کو چھپانا رحمت ہے. تو اللہ نے اگر کوئی چیز مخفی رکھی ہے تو اس کا مخفی رکھنا رحمت ہے. اس لیے علماء نے فرمایا یہاں توقف کرو, اس کا کوئی معنی بیان نہ کرو, کیونکہ اگر تم معنی کرو گے اور ایسے حروف بناؤ گے. آج کل تو دنیا ہے نا جی, بڑا عجیب ضرب تقسیم میں جنی گئی ہے. ابھی میں پڑھ رہا تھا کچھ دنوں پہلے, انہوں نے جناب ایک اور حساب نکالا ہے. وہ کہتے ہیں جی قرآن کے حروف نکالو ابجد کے حساب سے, اور اس کا حاصل جمع جو ہے وہ 9 بنتا ہے, اور قرآن کی منزلیں جو ہیں 7 ہیں, اور قرآن کی منزلیں 7 ہیں, حاصل جمع 9 ہے, 9 ضرب 7 63 حضور کی عمر مبارک نکل آئی. یہ حساب ابو بکر صدیق کو تو نہیں آیا, حضرت عمر عثمان و علی کو تو نہیں آیا. اللہ کے بندے کیا ضرورت ہے ایسی باتیں کرنے کی, جس میں کل ہم خود جو ہے کمزور ہو جائیں اور پھر دلائل نہ دے سکیں. آپ وہ بات کریں گے جو قیامت تک چیلنج نہیں کی جا سکتی. اب اگر آپ ایسے ترجمے کریں گے نا, الف سے اللہ ہے, لام سے جبریل ہے, اور ا سے قرآن ہے, تو ہماری دوسری برادری جو ہے انہوں نے کہا جی کاف سے کربلا ہے, ہاں یا سے ہلاکت یزید ہے, عین سے حد سے حسین ہے, سواد سے صبر حسین ہے, کاف آیا ان سواد سے کربلا نکال دیا. تم کرو گے تو وہ بھی تو کریں گے. تو اگر ہم دین پہ قائم رہتے, بھی حضور پاک نے نہیں بتایا ہمیں پتا دی. بس دیدی بات, تو کسی دوسرے کو بھی ضرورت نہ ہوتی. اب اللہ فرماتی ہے الف لام را تلک آیات الکتاب المبین, یہ آیات ہیں ایسی کتاب کی جو روشن. انا انزلناہ قرآنا عربیا عربیا لعلکم تعقلون, اللہ نے فرمایا ہم نے اتارا ہے قرآن لغت عربی میں, ورنہ اللہ تو جس کلام جس لغت میں چاہتے ہیں آپ کلام فرما سکتے ہیں, کیونکہ اللہ تو ہر چیز کے جاننے والے, ہر لغت کے جاننے والے, ہر علم کے جاننے والے ہیں. لیکن یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے عرب میں نبی عربی پہ قرآن بھی عربی میں اتارا ہے, لعلکم تعقلون, تاکہ تم سمجھ سکو. اگر کسی اور لغت کی بات ہو تو آدمی کیا ہے کتنی ترقی کر جائے لیکن سمجھ نہیں سکتا ہے. یہ اللہ کا کتنا بڑا کہیں فرماتے ہیں نزل بہ الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. اللہ نے فرمایا کہ اللہ نے قرآن اتارا ہے جبریل امین کے ساتھ, اور تیرے دل میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے علماء نے کیا عجیب بات لکھی ہے, انہوں نے کہا اللہ نے اپنے کلام کو لوح محفوظ میں رکھائے, اور لوح محفوظ سے پھر آسمان دنیا میں بیت العزت پہ رکھائے, اور جب آسمان دنیا سے زمین پہ اتارا ساری کائنات میں سب سے افضل جگہ جو تھی وہ قلب محمد مصطفیٰ.
کہ اللہ نے حضور کے دل پہ اتارا ہے. عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ. اور قرآن اتارا بھی عربی زبان میں, اور عربی بھی ایسی نہیں کہ مغلق ہو سمجھ نہ آئے, عربی بھی ایسی نہیں کہ جس میں ایسی گتھیاں ہوں, نہ ایسی عربی اور ایسی پیاری عربی, ایسی فصاحت والی زبان کے بالکل کھلی ہوئی ہے جس کا ایک ایک لفظ موتیوں کی طرح. اور پھر اللہ پاک یہاں فرماتے ہیں کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم, نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا. اللہ فرماتے ہیں ہم نے آپ پہ قصہ کیا ہے. معلوم ہوا, یاد رکھیں کہ جب تک اللہ نہ بتلائے انبیاء کو علم غیب, اپنے عقیدوں کو صاف کر لیں. اللہ فرماتے ہیں میرا محبوب یہ جو بہتر قصہ ہے, یہ جو سب سے اعلیٰ قصہ ہے, ہم نے آپ پہ یہ قصہ بیان کیا ہے, ہم نے آپ پر وحی کی ہے, ہم نے آپ کی طرف قرآن بھیجا ہے. بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین. اور اس سے پہلے کہ ہم وحی کرتے آپ بے خبر تھے, آپ کو علم نہیں کہ یوسف علیہ السلام کا کیا واقعہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں اس سورت مبارکہ میں, حتیٰ کہ بعد روایات میں یہ بھی آتا ہے, حضرت ابی بن کعب سے روایت ہے, لیکن علماء نے اس روایت کو بالکل ضعیف تو لکھا ہے, لیکن علماء نے نقل کیا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اپنے غلاموں کو, اپنے ملازمین کو, اپنے گھر میں کام کرنے والے, اپنی اولادوں کو سورت یوسف پڑھایا کرو, کیونکہ جو مسلمان اس کو پڑھتا ہے اپنے گھر والوں کو پڑھاتا ہے, اپنے ملک یمین یعنی جو عبد ہیں غلام ہیں ان کو پڑھاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ سکرات الموت جو ہے وہ آسان کر دیتی ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایسی قوت دیتی ہیں بدن میں, جسد میں, روحانی ایمانی کی جو کسی کو نہیں ملتی. تو سورت یوسف کے بڑے برکات و ثمرات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے سورت یوسف پڑھ کے دعائیں مانگا کریں کہ اللہ ہمیں بھی اولاد صالح عطا فرما. اس سورت کے اندر بڑی رحمتیں ہیں, بڑی برکتیں ہیں اللہ نے اس میں, اور صاف وضاحت فرما دی کہ وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ, کہ میرا مدنی اس واقعے کے وحی اترنے سے پہلے آپ بالکل نہ جاننے والوں میں تھے, آپ بے خبر تھے, ہم نے وحی کر کے آپ کو خبر دی ہے. واللہ تعالی عالم وعلمہ اتم. کہتے ہیں جی کہ میری بہن بیمار ہیں, دعا کریں اللہ ہر بیمار کو شفا دے. دعا فرمائیں کہ جو مرد ہیں, عورتیں ہیں, بچے ہیں, ہم سب ہیں, ہماری ساری ظاہری باطنی روحانی جسمانی نفسانی بیماریاں اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دے, اللہ تبارک و تعالیٰ شفا کاملہ عطا فرمائے. کہتے جی کہ نماز جنازہ کس طرح پڑھتے ہیں. حناف کے نزدیک پہلی تکبیر کے بعد ثنا پڑھے, پھر درود پڑھے اور پھر دعا پڑھے, کیونکہ ان کے نزدیک جنازہ ہے ہی دعا. وہ کہتے ہیں نماز تو ویسے کہہ دیا گیا ہے, ورنہ کوئی ایسی نماز نہیں ہوتی جس میں رکوع اور سجدہ نہ ہو. بغیر رکوع سجدے والے کوئی نماز بتا دیں اگر آپ کو مل جائے کہیں, کہ نماز تو ہو لیکن سجدہ بھی نہ ہو رکوع بھی نہ ہو. تو فرماتے ہیں کہ اس کو تغلیباً نماز کہا گیا ہے. اور باقی ائمہ, امام شافعی رحمت اللہ علیہ اور امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ, ان کے نزدیک پہلی تکبیر میں سورت فاتحہ اور دوسری تکبیر کے بعد درود شریف اور تیسری تکبیر کے بعد دعا مانگیں, اسی طرح بھی پڑھتے ہیں, اللہ سب کا قبول فرمائے. کہتا ہے جی کہ اگر مرد ہے یا عورت ہے, میرا بھائی دعا جو ہے نا وہ جامع دعا ہے, وہ مرد اور سب کے ذکر نا و انسانا صغیر نا و کبیر نا سب کے لیے شامل ہو جائے. کہتے جی کہ مدینہ منورہ میں بھی اردو میں کہیں بیان ہوتا ہے, آپ جب مدینہ شریف جائیں دیکھ لیں پوچھ لیں,
یا آپ ایسا کریں کہ انتظار کریں میں جا کے پتا کر کے اگلے دفعہ بتاؤں گا. یہ بھی مسئلہ ہے جو مولوی بکی کے ذمہ ہے, کوئی شریعت کا مسئلہ ہے الجھا ہوا ہے, معلوم نہیں ہو سکتا آپ کو. انا للہ و انا الیہ راجعون. بہرحال بینک میں جو پیسے رکھتے ہیں سیونگ اکاؤنٹ میں, اس پہ جو کچھ بھی ملتا ہے وہ سود ہے, ربا ہے, حرام ہے. بہرحال ان سے آپ لے لیں اور بغیر ثواب کی نیت کے غریبوں کو دے دیں. سرایا ہوتے ہیں کہ ایک جنگ میں اگر حضور خود تشریف لے جائیں تو وہ تو ہوتا ہے غزوہ, اور آپ اگر اپنے صحابہ کو بھیجیں تو وہ ہوتا ہے سریا. اور جبت داغوت شیطان کو کہتے ہیں جو مایو بد من دون اللہ. آپ کا ایک طالب جو ہے بیمار ہے, اللہ شفا کاملہ عطا فرمائے. ایک حافظ صاحب بیمار ہیں, ان کی آپریشن ہونے والی ہے, اللہ سب کو شفا عطا فرمائے. اور شراب کی سزا جو ہے وہ 80 کوڑے ہیں, اللہ پاک ہر مسلمان کو شرابی ہونے سے بچائے. کہتے ہیں جی ایک آدمی ہے وہ ضرورت مند ہے, محتاج ہے, لیکن کہتا ہے میں زکات نہیں لیتا. تو ہم اس کو دے سکتے ہیں بغیر بتائے ہوئے ہاتھ دے سکتے ہیں جب وہ مستحق ہے. اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ زکات جس کو دی جائے اس کو بتائیں کہ جناب ہاں یہ زکات شریف قبول فرماؤ, یہ کوئی مسئلہ نہیں. گئی آپ کے دل میں نیت ہے کہ میں زکات دے رہا ہوں, بات ختم. یہ تھوڑا کہ لیبل لکھ کے لگاؤ اگلے پر کہ یہ زکات ہے. قرض حسنہ کیوں کہہ دو, قرض حسنہ کہو گے تو قرضہ ہو جائے گا. بس دل میں اپنا رکھ لو, اس کو دے دو. حدیث قدسی یا الہی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ مضمون اللہ کی طرف سے ہے اور اللہ کا لفظ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. میری بیماری اللہ سب بیمار شفا دے, اولاد نہیں اللہ سب کو اولاد دے, اور جن کی اولاد ہے اللہ ان کو صالح بنائے. میرا ایک ملازم ہے, اس کی تنخواہ 4000 ہے, اس کو میں زکات میں گھر دلوا سکتا ہوں. زکات میں گھر تو ہوتا نہیں, زکات میں گھر نہیں بنایا جاتا زکات کے پیسوں سے. البتہ اگر 4000 ہے لیکن اس کا خرچی 5000 ہے تو پھر تو الٹا 1000 کا مقروض ہے نا وہ بیچارہ. آپ اس کو زکات کے پیسے دے سکتے ہیں, وہ جانے اس کا کام جانے جائے, گھر بنائے نہ بنائے. زکات میں فلیٹ مجھے نہیں سمجھ آئے گا, زکات میں فلیٹ کیسے دلوائیں گے؟ ایک فلیٹ کی قیمت 5-10 لاکھ روپے ہوگی, تو تمہاری اتنی زکات نکلتی ہے تو ایک آدمی کو دے کے اس کو صاحب زکات بنا دیا آپ نے. کیا لکھا ہے, ایک شخص نے داڑھی نہیں کاٹنا, پہلے داڑھی تھی لیکن چھوٹی تھی, عمر کے تقاضے کے مطابق داڑھی چھوٹی ہوتی ہے. عمر کے تقاضے کا کیا تعلق ہے سنت سے؟ یعنی اگر نوجوان ہے تو نماز چھوٹی پڑھیں گے, بوڑھے ہوتے جائیں گے تو لمبی ہوتی جائے گی نماز؟ یہ نیا مسئلہ آپ نے نکالا. اصل بات یہ ہے نا, وہ کہہ رہے جب تک جوانی ہے نا ذرا شو شاہ مار لینا بشارت, کیونکہ حضور کی سنت چہرے پہ آ جائے تو حیا کرنا پڑتا ہے. اور عورتیں ویسے بھی دور سے دیکھ کے ماموں دادا سمجھتی ہیں, بندہ گناہ سے بچ جاتا ہے. یہ بھی جائے نہیں بچنا چاہتا نا, کیونکہ داڑھی نہ ہو پھر تو سرٹیفکیٹ ہے نا, چاہے اپنی بہن کو دیکھتا پھر جائے, لوگوں کی بہن کو دیکھتا پھر جائے. پردے میں ہو کیا پتا, اپنی بہن کے پیچھے جا رہے ہیں لوگوں کی بہن کے پیچھے جا رہے ہیں. داڑھی مڑاؤ جناب, مزے کرو, بالکل فرسٹ کلاس بتائی شاہی پھیر کے مڑایا کرو, کہیں بال رہ نہ جائے. لیکن ایک ضرور خیال کرنا کہ حوض کوثر پہ حضور نے کہہ دیا دفع کرو تو کہاں جاؤ. بس ایک بات کا ضرور یاد رکھنا, حضور نے فرمایا ان کو میری شکل پسند نہیں, مت لے آؤ میرے پاس. بس پھر سوچ لو کہ ٹھکانا کیا ہوگا. اور اللہ نے حکم دیا کہ جن کی انہوں نے شکل بنائی تھی فرشتے پکڑ کے انہی کے ساتھ کھڑا کرو ان کو. داڑھی والے تو صدیق عمر کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تم کہاں کھڑے ہوں گے؟ فرعون قارون شداد کے ساتھ.
نہ بتائیں کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے, کیونکہ ہم نے یہی پڑھا ہے کہ انبیاء کی داڑھی ہے, اولیاء کی داڑھی ہے, صحابہ کی داڑھی ہے, محدثین کی داڑھی ہے, مجتہدین کی داڑھی ہے, عباد اللہ الصالحین کی داڑھی ہے. ہم نے تو صرف یہی پڑھا ہے قرآن میں حدیث میں. اور بغیر داڑھی والے کون ہیں؟ یا شیاطین ہیں, یا فاسقین ہیں, یا مجرمین ہیں, یا کافرین ہیں, یا ظالمین ہیں؟ آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ بھی ہے آپ کی وہی میرے کہنے سے, آپ داڑھی نہ رکھے, آپ جو مرضی ہے کریں, لیکن سوچ ضرور لیں کہ مرنا بھی ہے اور ایک دن قبر سے بھی اٹھنا ہے اور حساب بھی ہونا ہے. بس اس گھڑی کو یاد کر لیں کہ ہمارا حشر کس کے ساتھ ہوگا, تاکہ اپنے فیشن مارو, جو مرضی ہے مارو. میرے تم نے خدا رسول کا حیا نہیں کیا تو مولوی مکی کو اوپر سے ٹپکا ہے. تم نے کعبۃ اللہ میں آ کے کعبۃ اللہ کا حیا نہیں کیا, محمد کے روضے پہ سرکار دو عالم کے روضے کا حیا نہیں کیا, تو مولوی مکی کی تقریر کیا کر لے گی؟ جس کا درود پڑھتے ہو اس کا کبھی حیا ہے؟ تو مولوی مکی بےچارا ایک ٹکے کا آدمی کیا کرے گا؟ ہم تو صرف اس لیے کہتے رہتے ہیں کہ اللہ میاں ہم تو گواہ ہے, ہم نے تیرے بندوں کو بتلا دیا تھا کہ داڑھی سنت انبیاء مرسلین ہے اور نہ رکھنے والے ظالمین فاسقین مجرمین میں, باقی ان کی مرضی ہے. صبح مڈاؤ, شام کو مڈاؤ, رات کو مڈاؤ, بیوی کو راضی کرو, قبر کا کوئی فکر نہ کرو, کوئی جہنم بھی ملے گی کو کیا ہے, آپ بہادر لوگ ہیں. ایک آدمی نے گناہ کبیرہ کیا ہے, کفارہ کیا ہے؟ توبہ کرے, اور کیا کفارہ ہے؟ کیوں بتاتا پھرتا ہے بلا وجہ؟ بتائے گا اگر اسلامی حکومت ہے پکڑ کے سزا بھی دے دیں گے. توبہ کرو, اللہ سے معافی مانگو, اللہ نے پردہ ڈالا ہے تو اپنے گناہوں پہ خود بھی پردہ ڈالو. بچہ ماں کے پیٹ میں دم تو مر گیا, مر گیا تو اللہ تو جانتا ہے نا کس کا بچہ ہے, مجھ سے تھوڑا پوچھیں گے. اللہ تو جانتا ہے نا بچہ کس کا ہے, کس کے پیٹ میں مرا ہے, اسی کو ملے گا انشاءاللہ. کسی کا آدمی کا پیسہ امانت تھا, 5 سال گزر گئے وہ آدمی نہیں ملا, آپ نے ڈھونڈا بھی ہے یا ویسے نہیں ملا؟ بہرحال اگر 5 سال ڈھونڈتے ڈھونڈتے نہیں ملا ہے تو وہ پیسے خیرات میں لگا دو, مسجد میں لگا دو, اللہ اس کو ثواب دے گا, تمہیں بھی ثواب دے گا. میں بہت پریشان ہوں, آپ میرے لیے دعا کریں. پریشان کی دعا سننے کا تو اللہ کا وعدہ ہے, تم اللہ کے آگے جا کے رو گڑ گڑاؤ, میں یجیب المضطر اذا دعا. اللہ فرماتے کون ہے جو پریشان حالوں کی پریشانی دور کرے, اور پریشان حالوں کی پریشانی اللہ کے سوا کون کھول سکتا ہے؟ بالکل, آپ حسم اللہ ونعم الوکیل, بس اس وظیفے کو اپنا حرز بنا لیں, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وضو ہے نہیں ہے, حسب اللہ ونعم الوکیل, حسب اللہ ونعم الوکیل. بڑے بڑے مصیبتوں کے باطل جو ہے نا وہ بھی چھٹ جاتے ہیں. کہتا ہے جی شاعری کرنا یا قصیدہ گوئی کرنا, اللہ نے خود فرمایا وہ شعرا یتبعہم الغاوون الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وذکروا اللہ کثیرا. اللہ فرماتے ہیں کہ شعرا جو ہوتے ہیں یہ تو ہمیشہ ہلاکت کی پیروی کرنے والے ہوتے ہیں, ہالکین کے پیچھے جانے والے ہوتے ہیں, ہاں مگر وہ لوگ جو ایمان اعمال صالحہ تعریف کریں, اللہ کی توحید سرائے وہ اللہ خدا محمد مصطفیٰ کی مدہ اور شان, صحابہ کی شان, تو وہ شاعری ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. اگر شاعری کا معنی یہی ہے کہ لوگوں کی زلفوں کی اور چہروں کی اور آنکھوں کی تعریف کرتے رہو تو یہ تو شاعری نہیں ہے, تو لوگوں کو جہنم میں بھیجنے والی بات ہے. اگر آپ کا کوئی عزیز زندہ ہے لیکن معذور ہے, وہ عمرہ نہیں کر سکتا, آپ عمرہ کریں. اگر معذور نہیں ہے تو آپ اپنے لیے عمرہ کرو, اپنے لیے طواف کرو, ان کے لیے دعا کرو. اگر کوئی آدمی نے اپنا حج فرض ادا کر لیا
لیکن اللہ نے اس کے بعد بھی اس کو حج نصیب کیا تو حج نفل ہوگا، چاہے 100 حج کر لے، اللہ نے جتنا نصیب کیا ہے کرتا رہے. کچھ لوگ وضو کرنے کے بعد بھی نسوار منہ میں رکھ لیتے ہیں، بہرحال بہت بری بات ہے، وضو تو نہیں ٹوٹتا لیکن بدبو تو ہے نا منہ میں، پھر کلی کریں گے، پھر نماز پڑھیں گے، ان چیزوں سے بچنے کی کوشش کریں. میرے کچھ ساتھی ہیں جو لڈو تاش شطرنج کھیلتے ہیں، بالکل حرام ہے، یہ ساری چیزیں کھیلنا حرام ہے. جتنی دیر وہ لڈو شطرنج کھیلیں تم قرآن پڑھا کرو، تم اللہ کا ذکر کیا کرو، تاکہ وہ شیطان کے ساتھی بنے تم رحمان کے ساتھی بنو. ایک بچہ ہے بیچارہ، اس کو مرگی کی بیماری ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. میں اپنی کزن کے ساتھ طواف کر سکتا ہوں، کیوں کزن کے ساتھ بزن ہوتے ہو؟ بالکل حرام ہے. تمہارا کیا لگتی ہے کزن؟ بالکل ناجائز ہے اس کے ساتھ طواف کرنا، اس کا ماں باپ نہیں ہے. نوجوان لڑکیوں کو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے طواف کرنا کوئی انسانیت ہے؟ خدا کا خوف کرو، انارکلی ہے، اللہ کا کعبہ ہے. یہ وہ جگہ ہے، یاد رکھ لینا دماغ میں، کہ ایک اسراف اور نائلہ نامی تو ایک مرد اور عورت آئے اللہ کے کعبے میں، برائی کا ارادہ کہ اللہ نے پتھر بنا دیا. یہ وہ جگہ ہے، ڈرا کرو، یہ خدا کا گھر ہے، کزن مزن کے عشق کے گھر میں رکھو. اب ان کو اردو عربی میں رشتہ لکھنا بھول گیا، انگریز ایسا دماغ میں چڑھا ہے، کہیں کزن ہے، کہیں ڈیڈی ہے، کہیں گرینڈ پاپا ہے، کہیں مام ہے، کہیں ہائے ہے، کہیں فوکس ہے. انا للہ وانا الیہ. میرے خیال میں جب منکر نکیر ہے ان کو بھی ہائے کرنا، ان شاء اللہ صحیح جواب دیں گے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اور میں پرانی چیزوں کی خرید و فروخت کرتا ہوں، پرانی چیز خرید لیتا ہوں، ٹھیک کرتا ہوں، دکان پہ لے جاتا ہوں، دیکھتا ہوں، گاہک کو دیتا ہوں. مجھے پتہ نہیں ہے کچھ دیر صفحے کی درخواست ہے یا سوال ہے. پرانی چیزیں خرید کے ٹھیک کر کے بیچ کے ٹھیک ہے، اور کیا ہے. میں نے اپنے بھائی کو 1,00,000 روپے دیے ہیں کاروبار کے لیے، اس سے کوئی شرط نہیں کی. وہ مجھے اس میں سے 1 سال کے لیے 20,000 دیتا ہے، حلال ہے یا حرام ہے؟ وہ 20,000